बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की जो सरहदी फ़ोर्सेस हैं, इनके माबैन झड़पों की इतलात मौसूल हो रही हैं। और इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, सरहदी जो मकामात हैं वहाँ पे क्या चल रहा है, और ये वो कौन से मकामात हैं कि जहाँ पे बताया गया है पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से कि अफ़गान साइड से बिला इश्तियाल फायरिंग की गई और मुतअद्दिद सरहदी चौकियाँ जो हैं ये अफ़गानिस्तान की तबाह कर दी गई हैं। मकामी ज़राए ने भी इस बात की तस्दीक की है और खैबर ज़िले के जो मकामी सहाफ़ी हैं वो भी तस्दीक कर रहे हैं कि भारी हथियारों का इस्तेमाल किया गया। और ये भी कि वहाँ पे एक ऐसी सरगर्मी देखी जा रही है, ऐसे लग रहा है कि जैसे फुल स्केल जंग की तैयारियां हो रही हों। ये बताया गया है 24 फरवरी आज का दिन, आपको पता है मंगल का दिन है, और ये अफ्तारी से पहले ये वाक़यात, ये सिलसिला फायरिंग का शुरू हुआ। और ये बताया गया है वरागा सर, मारो सर, शाकोट सर, ये वो मकामात हैं, ये वो चौकियां हैं कि जहां पे क्रॉस फायरिंग हुई, फायरिंग का तबादला हुआ और जानी नुकसान की फ़ौरी तौर पर इतला मौसूल नहीं हुई। लेकिन ये बताया गया है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की जो फोर्सेस हैं ये आपस में बाकायदा तौर पर लड़ने लगी हैं। आज की इस वीडियो में हम इस बात का भी जायज़ा लेंगे कि क्या मुकम्मल जंग की तैयारी है और सरहदी इत्तेहाद की इस वक्त क्या पोजीशन है। 11 और 12 अक्टूबर की दरमियानी शब जब अफ़गान फोर्सेस ने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया था तो पूरा 2640 किलोमीटर की जो सरहद है इसको इंगेज किया गया था। यहाँ पे मुतअद्दिद मकामात पर जो है झड़पें हुई थी। एक तरफ से 50, दूसरी तरफ से 200 से ज़्यादा जो लोग थे ये मारे जाने का दावा किया गया था। दोनों तरफ से जानी नुकसान का दावा किया गया था। और उसके बाद फिर हमने देखा कि उस वक्त से पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की सरहद बंद है, दोनों मुल्कों की तिजारत बंद है। पाकिस्तान ने अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड को मुअत्तल कर रखा है। पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान की इस वक्त इंतहाई सख्त कशीदगी है। और जब से पाकिस्तान ने फ़िज़ाई कार्रवाइयाँ की हैं पख्तिगा में, खोस्त में, नंगरहार में, और जिसका बाकायदा पाकिस्तान हुकूमत ने ऐलान किया, तस्दीक की कि 7 मकामात को निशाना बनाया गया, उस हवाले से भी बहस जारी है, मुतज़ाद इतलात जारी हैं, मुतज़ाद दावे जो हैं वो दो तरफ़ा किए जा रहे हैं। वहाँ से कहा जा रहा है कि जनाब इन हमलों में आम शहरियों की हलाकत हुई, बच्चों या ख़वातीन को मारा गया। पाकिस्तान साइड से कहा जा रहा है कि जी जो मिलिटेंट ग्रुप्स के ठिकाने हैं उनको निशाना बनाया गया, या जो उनके तरबियती मराकज़ हैं उनको 7 मकामात पर निशाना बनाया गया और भारी जानी नुकसान पहुँचाया गया। ये सिलसिला जारी है, बयानात का सिलसिला भी जारी है। सिराजुद्दीन हक्कानी अफ़गानिस्तान के वज़ीर दाखिला हैं, उनका एक सख्त बयान जो है सामने आ चुका है। इससे पहले ज़बीउल्लाह मुजाहिद कह चुके हैं, अमीर ख़ान मुत्तकी जो है ये बात कर चुके हैं। एक और अफ़गान जो ओहदेदार हैं उन्होंने यहाँ तक कह दिया है कि अगर उनके अमीर शेख हिबतुल्लाह अख़ुंज़ादा ग्रीन सिग्नल दे दें तो 1 या 2 रातों में हम पेशावर में होंगे और क्वेटा के अंदर होंगे। ये बयानात और ये तकरीरें ज़ाहिर है कि इश्तियाल दिलाती हैं, अफ़गान अवाम को भी इश्तियाल दिलाती हैं और फिर अफ़गान फोर्सेस को भी इश्तियाल दिलाती हैं। और फिर एक अफ़गान तालिबान के रुकन ने तो यहाँ तक कहा कि पाकिस्तान के अंदर हमारे लोग मौजूद हैं, और ये भी उन्होंने कहा कि हमारे पास ऐसे ख़ुदकुश बमबारों का ग्रुप मौजूद है कि हम जो है मुकाबला कर सकते हैं गैर मुस्लिम ममालिक का। तो ये वो सारी सूरत हाल है। और ऐसे में अगर रूस का जो बयान है रूसी वज़ारत ख़ारजा का कि कोई 23,000 गैर मुल्की दहशतगर्द इस वक्त अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद हैं, वो सूरत हाल अफ़गानिस्तान की सरज़मीन के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट्स और फिर इसमें पाकिस्तानी मिलिटेंट्स की बड़ी तादाद के हवाले से मुतअद्दिद रिपोर्ट्स में बताया जाना, ये बहुत सारी चीज़ें हैं कि जो पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात को बढ़ाती भी हैं। और ये जो बयानात का सिलसिला है इसमें ज़ाहिर है कि ये बयानात का सिलसिला अब यकतरफ़ा नहीं होगा। पाकिस्तान की तरफ से भी इसी किस्म के बयानात दिए जाएंगे, अफ़गान सरज़मीन के हवाले से भी कहा जाएगा, और उस तरफ से भी जैसे पहले कहा गया कि जी दाइश खुरासान के कैंप्स जो हैं ये या मराकज़ ये पाकिस्तान में मौजूद हैं। और जिस तरीके से पाकिस्तान कहता है कि अफ़गान सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होती है, तो इसी तरह अफ़गान तालिबान ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि अफ़गान सरज़मीन
پاکستان کے خلاف نہیں استعمال ہوتی بلکہ پاکستانی سرزمین افغانستان کے خلاف استعمال ہوتی ہے، اور داعش خراسان کے لوگ وہاں سے آتے ہیں اور افغانستان کے اندر حملہ آور ہوتے ہیں۔ یہ جو تازہ ترین صورتحال ہے، جو سرحدی دیہات، جس طریقے سے اکتوبر میں ہم نے دیکھا تھا کہ سرحدی دیہات کو جب اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے تو فوری طور پر خالی کرنا شروع کر دیا جاتا ہے، لوگوں کی طرف سے نقل مکانی شروع ہو جاتی ہے، اور کچھ اطلاعات ایسی آ رہی ہیں کہ کچھ لوگوں نے محفوظ مقام کی طرف نکلنا شروع کر دیا ہے۔ کرم میں آپ دیکھیں، وزیرستان میں دیکھیں، اور سپین بولدک، چمن، بلوچستان کے مختلف جو سرحدی پوائنٹس ہیں، اسی طرح غلام خان اور ایسے علاقے کے جہاں پہ افغان سرحد کے بہت قریب آبادیاں ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ ایسے قبائل موجود ہیں کہ جو آدھے اس طرف ہیں اور آدھے پاکستانی سائڈ پہ آباد ہیں، اور یہاں پہ سرحدی پوسٹیں بھی ہیں، سرحدی چوکیاں بھی ہیں۔ باجوڑ میں آپ دیکھیں، دیر میں آپ دیکھیں، اور اسی طرح خیبر میں آپ دیکھیں، خیبر سے آگے پھر ننگرہار صوبہ شروع ہوتا ہے، اور لنڈی کوتل کے بعد تورخم، اور تورخم کے بعد جلال آباد کا شہر، اور یہ خیبر کا ہی علاقہ بتایا جا رہا ہے جہاں پہ یہ تازہ جڑ پہ ہوئی ہیں۔ وراغا سر، شاکوٹ سر اور مارو سر، ایک بار پھر میں بتا رہا ہوں کہ یہاں پہ کراس فائرنگ کا جو ہے سلسلہ ہوا، اور یہ تھانہ بازار زخخیل ہے، تحصیل ہے یہ لنڈی کوتل کی، ضلع خیبر کی حدود ہیں، اور پاکستان کے اندر بھی متواتر حملے جاری ہیں۔ کل ایک کرک میں حملہ ہوا تھا، 3 ایف سی اہلکار اس میں شہید ہو گئے تھے، 2 ریسکیو 112 کی ایمبولینسز کو جلا دیا گیا تھا حملہ آوروں کی جانب سے۔ آج جو کوہاٹ میں ہوا، کوہاٹ میں ایک ڈی ایس پی سمیت 7 افراد شہید ہو گئے، ان میں 5 پولیس اہلکار ہیں ڈی ایس پی سمیت، اور 2 ایسے ہیں جو پولیس سے جن کا تعلق نہیں ہے، فورسز سے جن کا تعلق نہیں ہے، ایک ملزم تھا اور ایک راہگیر تھا۔ اس واقعے کی تفصیل میں پچھلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں۔ یہ جو طالبان رہنماؤں کی طرف سے مسلسل دھمکیاں دی جا رہی ہیں، اور وہاں سے یہ کوشش بھی کی جاری ہے کہ یہ جو پاکستان نے فضائی کارروائی کی ہے، اس کو عالمی فورمز میں پاکستان کے خلاف استعمال کیا جائے، جیسے اقوام متحدہ کا فورم، اور جس طریقے سے امیر خان متقی نے ایک اقوام متحدہ کے عہدیدار سے ٹیلی فونک بات چیت کی، روز میری ڈیکارلو، یہ جو پیش رفت ہے یا یہ جو سلسلہ ہے افغانستان کی سائٹ سے، اب ظاہر ہے کہ یہ دونوں ملکوں کے لیے نقصان دہ ہے۔ دونوں ملکوں کی تجارت کو بھی بحال ہونا چاہیے، سرحد کو بھی کھلنا چاہیے، اور غلط فہمیوں کا بھی خاتمہ ہونا چاہیے۔ جو پاکستان کے جائز مطالبات ہیں، اگر تحفظات ہیں، تو وہ ایڈریس ہونے چاہیے۔ وہ بنیادی جو مسائل ہیں، جو وجوہات ہیں جن کی وجہ سے پاکستان اور افغانستان کی کشیدگی ہے، اس حوالے سے بھی دیکھنا چاہیے۔ اور جس طریقے سے پاکستان میں حملوں میں شدت آئی ہے رمضان المبارک کے آغاز کے ساتھ ہی، اور پاکستان کے فضائی حملوں کے بعد یہ توقع تھی کہ پاکستان میں حملوں میں کمی آئے گی، لیکن حملوں میں شدت کا مطلب یہ لیا جا رہا ہے، مبصرین یہ بتا رہے ہیں کہ شاید یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہونے والے حملے ہیں ان کا افغانستان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ پاکستان کے اندر جو موجود ملیٹنٹس ہیں، چونکہ سرحد بند ہے، تو یہ خود اپنے ہی طور پر یہ حملے جو ہیں یہ پاکستانی ملیٹنٹ گروپس کر رہے ہیں۔ جو بھی حملہ ہوتا ہے اس کی کوئی نہ کوئی گروپ جو ہے وہ ذمہ داری قبول کرتا ہے، اور یہ وہ سارے گروپس ہیں کہ جن کے قائدین کے حوالے سے پاکستان یہ کہتا ہے کہ وہ افغانستان کی سرزمین کے اوپر موجود ہیں۔ تو تازہ ترین جو ابھی میرے پاس اطلاع آئی ہے، یہ جو مقامات میں نے آپ کو بتایا ہے، یہاں پہ فائرنگ کا تبادلہ فی الحال رک چکا ہے، خوف و ہراس کی فضا البتہ برقرار ہے، اور متعدد سرحدی چوکیوں کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ ان کو تباہ کر دیا گیا ہے، اور اسی طرح اس سائڈ سے بھی اسی قسم کے دعوے کیے جائیں گے، اور جو بھی صورتحال اس وقت پاکستان اور افغانستان کے بیچ میں ہے، وہ ساری صورتحال میں نئی جو اپڈیٹس اس حوالے سے آئیں گی میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ لیکن جاتے جاتے ایک تازہ ترین خبر ہے، افسوسناک خبر ہے، بکر سے داجل چیک پوسٹ پر دھماکہ ہوا ہے، 4 اہلکاروں کی شہادت کی ابتدائی اطلاعات جو ہیں وہ موصول ہو رہی ہیں، مزید جو جانی نقصان ہے اس کے خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں، اور بکر آپ کو پتہ ہے پنجاب کا علاقہ ہے،
ڈیر اسماعیل خان سے آگے یہ شہر شروع ہوتا ہے، اور اگر یہاں پہ حملوں کا آغاز ہو گیا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ صورتحال کافی تشویشناک ہے، اور یہی وہ چیز ہے کہ جس کی وجہ سے پھر پاکستان کے اندر حملہ ہوتا ہے، اس کا رد عمل پھر ہم پاکستان اور افغانستان کی کشیدگی کی صورت میں دیکھتے ہیں۔ یہ تازہ ترین جو میں نے آپ کو بکر کی صورتحال کے حوالے سے بتایا، ڈیولپنگ سٹوری ہے، اس حوالے سے بھی جو تازہ ترین مزید معلومات آئیں گی تو میری کوشش ہوگی کہ میں وہ بر وقت آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ فی الحال صرف اتنا بتایا جا رہا ہے کہ اس چیک پوسٹ کے اوپر بکر پنجاب میں جو سرحدی بالکل شہر ہے، باؤنڈری پہ ہے، خیبر پختونخوا کا آخری شہر ہے، اور وہاں سے پھر یہ ڈیر اسماعیل خان کی حدود شروع ہوتی ہیں۔ تو یہ ظاہر ہے کہ ایک افسوسناک صورتحال ہے، اور کچھ واقعات اور بھی ہوئے ہیں، اس کی تفصیل میں اگلی ویڈیو میں آپ کو دوں گا۔ فی الحال تک کے لیے اجازت دیجیے۔ میرا چینل آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، یہ کر لیجئے، اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔